नाजिमा बाजी आयत नंबर 222 222 ना। हाँ, तो आप शुरू कर दीजिए बाजी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वयसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे कौन सहाबा इकराम मुसलमान को आपसी से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके बारे में अल मरीज हैज के बारे में इस बारे में क्या हुक्म दिए हैं, ये क्या चीज है, ऐसा क्यों है और इसमें हमें क्या करना चाहिए। इस सवाल की एक वजह ये भी थी कि मुसलमानों से पहले यहूद और नसारों के यहाँ इस बारे में बहुत इफरात और तफरीक थी। इफरात और तफरीक का क्या मतलब है कि ये यहूद इस दौर में अपनी बीवियों से किसी किस्म का ताल्लुक नहीं रखते थे। सिर्फ ये नहीं कि इनको बिस्तर से अलग करके बाद केसेस में घर से भी बाहर अलग कर दे। इसके बरक्स ईसाइयत में किसी किस्म की पाबंदी और कैद नहीं, सारे ताल्लुक हद तक और इसका ताल्लुक भी जायज करार दिया गया था। तो सहाबा किराम ने इस मामले में सही रास्ता मालूम करना चाहा कि हमें क्या करना चाहिए। पर फिर आप देखें कि बज़ाहत देखने में सवाल जो है जरा सा ऑकवर्ड भी लगता है और अमूमन ऐसे सवालात बरसरे मजलिस नहीं किए जाते। और फिर की किताब को फिक्र किताब है और बाज लोग ये भी सोचते हैं कि इस किताब में जिसका पढ़ना इबादत है उसमें अगर ऐसे लफ्ज और ऐसे मामलात तो क्या इनको पढ़ना भी इबादत है। जी हाँ, बिल्कुल, क्योंकि ये सब अल्लाह की तरफ से है और अल्लाह ताला हक बात करने में नहीं शर्माता। और ये सब क्योंकि हमारी जिंदगी के मुतालिक मामलात हैं, इसलिए अल्लाह सुब्हानो ताला ने बगैर किसी लाग लपेट के मामले को बिल्कुल खुल के बयान कर दिया है। बाज ये मुश्किल बातें पेश आती हैं कि आप कुरान मजीद छोटे बच्चों को पढ़ाते हैं या ऐसे माहौल में कि जहाँ पर कदरे झिझक घबराहट भी होती है कि अब यहाँ इस बात को कैसे बयान किया जाए, या ख्वातीन को जब बच्चे बड़े हो रहे होते हैं तो उनको ऐसी चीजें एक्सप्लेन करना मुश्किल लगती है। अगर आप इस सब को एक नॉर्मल और फितरी चीज समझें कि दिस पार्ट ऑफ लाइफ किसी चीज कैसी जैसे आपकी बाकी जरूरियात हैं, आप खाते हैं, पीते हैं, वॉशरूम जाते हैं, आप अपनी बाकी नजाकतों से अपने आप को पाक साफ रखते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह ये भी जिस्म से आने वाली एक निजाजत है जिसका यहाँ पर पूछा गया और उसका जवाब भी दिया गया है कि ये क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर अंसार की औरतों की तारीफ की है कि वो हक बात पूछने में नहीं शर्माती। और कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला इन्नल्लाह ला यस्तही अन यदरिबा बिमसला वइज़ा तन फमा फौक़हा के बाद औकात मामूली चीज है और ऐसी चीजें जिनको हम डिस्कस भी नहीं करते, लेकिन जरूरतन उनको डिस्कस करना भी कोई बात नहीं है। बस ये कि अल्फाज का चुनाव ऐसा होना चाहिए कि जो मुनासिब हो, माकूल हो, क्योंकि मुरव्वत के खिलाफ होता है तो सरे मजलिस ऐसी बातों को बहुत इस अंदाज में किया जाए कि जो बेहयाई में दाखिल हो जाए, वो नहीं होना चाहिए। और यहाँ आप देख सकते हैं कि कितने बेहतरीन तरीके से बात की गई है। वयसअलूना का अनिल महीद, और वो आपसे हैज के बारे में पूछते हैं कि इसका क्या हुक्म है। कुल, आप बता दीजिए, हुआ अज़ब, कि वो अजियत है, वो एक तकलीफ की हालत है। एडमिनिस्ट्रेशन के इस हाल में सेहत से ज्यादा बीमारी से करीब है, क्योंकि ये न सिर्फ इंसान के जिस्मानी तौर पर बल्कि स्पिरिचुअली भी अपने आप को हेड डाउन फील करता है, जिसमें बड़े सिम्टम्स तिब्बी तौर पर डायग्नोज किए जाते हैं। इंसान पीरियड से पहले भी इसके दौरान भी क्योंकि हार्मोन चेंज होता है, चिड़चिड़ापन और बाज़ औक़ात डिप्रेशन, टेंशन, बेचैनी, इरिटेशन, सुस्ती, थकावट और नीडनेस, बिना वजह रोना, ये सब सारी चीजें उसके साथ हैं। तो इन सारी अलामात को एक्सप्लेन भी करते हैं और दूसरों में भी देखते हैं। तो मर्दों को ये बता दिया गया है कि औरत की इस हैसियत को स्टेट
इस स्टेट को समझें कि ये स्टेट वो है जो है वो दोनों के लिए तकलीफ दे है। अब आप देखें कि जिस पर गुजर रही है ये सारी कैफियत उसके लिए तो तकलीफ है, और तकलीफ दे जैसे औरत के लिए, लेकिन मर्द के लिए भी तकलीफ दे है कि जो ऐसी औरत के साथ रह रहा है इसके लिए भी एक परेशानी होती है। आप देखेंगे कि आपका मूड ऊपर नीचे होगा, आप बिला वजह गुस्सा होंगे जब आप बात पर और जब आप बात पर नाराज होंगे तो आप तो हैं ही मुतासिर, लेकिन वो भी मुतासरीन में से हैं। अजब जो है अगर वो चीज को जिस्मानी और रूहानी तौर पर इंसान के लिए नुकसानदेह है, अजियत का बाइस बना है जी। और इसमें वजाहत में आगे आता है तो फिर ये नजासत है और ये गंदगी है और ये अजियत है। फातजिन कि अलग रहो औरतों से, यहाँ इसका मतलब ये नहीं कि बिस्तर में अलग रहो या घर से अलग रहो, इससे मुराद है सेक्सुअल रिलेशनशिप से अलग रहो। फिर महीज हालत हैज में माने इस हाल में तुम जिस्मानी तौर पर ताल्लुक कायम ना करो, ये अल्लाह के हुदूद में से है। अच्छा, इसकी वजाहत हदीस में भी है। सही मुस्लिम की रिवायत है कि इन सऊ कुल्ला शैइन इल्ला निकाह, कुछ भी कर सकते हो सिवाय निकाह के। तो यहाँ पर निकाह के मायने है जिस्मानी ताल्लुक, यानी शौहर और बीवी का ताल्लुक का खास ताल्लुक। इस नऊ कुल्ला शैइन इल्ला निकाह, यानी निकाह के सिवा सब कुछ कर सकते हो, पास बैठ सकते हो, नॉर्मल यानी जिंदगी गुजारो। वला तक़रबूहुन्ना, और ना तुम मुझे करीब आओ, और ना करीब जाने से मुराद यहाँ कराबात जिस्मानी है, यानी सेक्सुअल रिलेशन होता है। हत्ता यतहुरना, वो पाक हो जाए, वो पाक हो जाए, और यहाँ पाक होने से मुराद ये है कि उनका खून आना बंद हो जाए। फैज़ा तताहरना, फिर अगर वो पाक हो जाए, और तताहुर होता है एहतिमाम के साथ पाकिज़गी हासिल करना, पाकिज़गी हासिल करना। गुस्ल है चाहिए, अब मुराद ये है कि जब वो नहा चुके हैं जनाबत की एक किस्म। फैज़ा तताहरना, फिर वो जब पाक हो जाए यानी नहा चुके हो। फातुहुन्ना, तो आओ उनके पास, और ये इबाहत के लिए अब जायज है। इसका ये मतलब नहीं कि लाजमी ताल्लुक कायम करना है, इससे मुराद ये है कि अब आप जिस चीज की ममानियत वला तक़रबूहुन्ना, ममानियत दूर हो गई है, तो हुन्ना मिन है हमारा कुमुल्ला, से अल्लाह ने हुक्म दी है, यानी औरत के साथ जिस्मानी ताल्लुक उस तरीके पर कायम करो जिस तरीके पर अल्लाह ने इजाजत की। और फिर वो एक ही तरीका है, यानी महीज को अगर आप दूसरे मायने में ले तो क्या है, यानी जिस जगह से हैज आता है, जहाँ से अल्लाह ने तुमको हुक्म दिया है, फातुहुन्ना मिन निसो अमारा कुमुल्ला, सिर्फ उस के पर ताल्लुक करो जिसका अल्लाह ने तुमको हुक्म दिया है। जिसकी वजाहत मस्जिद आगे भी आएगी। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला युहिब्बु तव्वाबीन, मोहब्बत रखता है तव्वाबीन से। तव्वाबीन कौन है? जो बहुत ज्यादा तौबा करते हैं, जो हुदूद की पाबंदी करते हैं और छोटी मोटी गलती पर भी फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं। युहिब्बुल मुतहहारीन, और मोहब्बत रखते हैं पाकीज़गी हासिल करने वालों से, पाक रहने वालों से। ये तताहुर है, इसके बाद का तताहुर भी है, और फिर दूसरा तताहुर भी है। कौन सा? शौहर की बीवी के ताल्लुक के बाद का तताहुर भी है कि इतनी तहारत और पाकीज़गी का ख्याल रखो, क्योंकि तहारत दो तरह की होती है, एक ज़ाहिरी तहारत और एक बातिनी तहारत। ज़ाहिरी तहारत में क्या है कि इंसान गुस्ल करे और अपने जिस्म के ऊपर आने वाली सारी निजात को दूर करे, ये तताहुर है। और बातिनी तताहुर क्या है कि इंसान के अंदर जो दूसरे के लिए बुरे जज्बात हैं, या हसद है, या कीना है, या नफरत है, उससे भी अपने आप को पाक करना चाहिए। तो शौहर बीवी का ताल्लुक अल्लाह के कायम की हुई हुद्दत के मुताबिक होना चाहिए, और इस ताल्लुक में एक दूसरे के साथ ज्यादती नहीं होनी चाहिए, एक दूसरे के जज्बात का ख्याल रखना चाहिए, और कहीं कोई भी कमी बेशी हो जाए तो इंसान होने के नाते क्या करे, एक दूसरे से माफी मांग ले, और अल्लाह से भी माफी मांगे, क्योंकि अल्लाह ताला ऐसे लोगों से मोहब्बत रखता है जो तौबा कर लेते हैं, रिपेंट करते हैं, और उन लोगों से मोहब्बत रखता है जो पाकीज़ा जिंदगी बसर करते हैं, साफ सुथराई का ज़ाहिरी और बातिनी तौर पर ख्याल रखते हैं। अब आप देखें कि जो मैंने अभी बात की है कि मिन हैज़ु अमरा कुमुल्ला, कि यहाँ से सवाल पैदा हो गया कि इस जगह इसके लाने का मकसद क्या था। मकसद ये था कि जिस मकाम पर हालत हैज़ ताल्लुक जायज नहीं है,
वो मकाम अल्लाह का हुक्म किया हुआ मकाम है। ठीक है। 12 के करीब रिवायत आती है कि जिसमें औरत की बुजुर्ग से इस ताल्लुक कायम करने को मना किया गया है, और कौम लूत का असर भी यही शुरू हुआ था। पहले उन मर्दों औरतों के पिछले हिस्से को इस्तेमाल किया, के बाद औरतों की जरूरत नहीं रही, मर्दों के साथ ताल्लुक कायम करने लग गए, तो इस चीज से मना किया गया। ऐसा करने वालों पर लानत भेजी गई है, और अगर ऐसा करने की इजाजत होती तो फिर हालत हैज में इसको मना करने की जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि वो तो हैज का मुकाम नहीं है, वो तो दूसरी निजाजत है। तो फिर निजाजत के मुकाम पर ताल्लुक कायम करना ये मुतत्तहरीन की मिजाज और तरीके के खिलाफ है। और ऐसा करने इंसान न सिर्फ इंसान के मबूज नजर होता है, बल्कि शौहर बीवी का रिलेशनशिप पर भी असर पड़ता है, बल्कि उसके साथ साथ अल्लाह ताला की नजर भी इंसान का मर्तबा कम होता है। अल्लाह उन लोगों से मोहब्बत करता है जो तवाब है और मुतत्तहरीन है। अब इसमें आप देखिए कि कितनी खूबसूरत आयत है इस एतबार से, यानी औरत के हुकूक के प्रोटेक्शन भी है इसमें। अगर मर्दों को खुली छूट दी जाती तो जैसा वो चाहे करें, तो उस सूरत में औरत के लिए क्या चीज तकलीफ हो जाती है। अगर हालत हैज में इजाजत दे दी जाती तो तकलीफ और हालत हैज के अलावा या उस दौरान उस दूसरे तरीके पर जिसका अल्लाह ने हुक्म नहीं किया इस ताल्लुक की इजाजत दी जाती, तो औरत के लिए इसमें क्या इंटरेस्ट हो सकता, और यानी तकलीफ के सिवा उसको कुछ भी हासिल नहीं था। और फिर इसी तरह से ये क्योंकि इस हालत में और जिस्मानी तौर पर सेहत से ज्यादा बीमारी के करीब होती है, नफ्सियाती और जज्बाती तौर पर भी बीमारी के ज्यादा करीब होती है। हत्ता कि ये कहा जाता है कि ज़हनी याददाश्त और ज़हन पर भी वो पूरी तरह स्टेबल नहीं होती। बाद रिसेप्शनिस्ट के मुताबिक 150 सिम्टम्स डायग्नोज की गई है। औरत के अंदर इस अमल के दौरान सिस्टम होती है न बीमारियों के मुख्तलिफ औरतों पर रिसर्च करके 150 सिम्टम्स पाई गई है जो अब नॉर्मल होती है, जो नॉर्मल के खिलाफ होती है। तो इससे पता चलता है कि औरत की हुकूक की रिवायत बेहद जरूरी है, उसके हक की, उसके मिजाज की, उसके तकलीफ की, और इख्तिताम पे इसलिए कहा गया है कि अगर औरत की तरफ से जज्बाती कैफियत से मर्दों से कोई तकलीफ पहुंच जाए या मर्दों की तरफ से औरत पर कोई तकलीफ पहुंच जाए तो फिर क्या पसंदीदा है, ये क्या किया जाए। अल्लाह के हुजूर इंसान अपने गुनाह को माफी मांगे और हर हाल में पाकीज़गी का ख्याल रखे। अब ये ताहुर आप देखें कि जैसे मैंने पहले भी कहा है कि जिस्मानी पाकीज़गी तो है, इसमें नहाना, साफ सुथराई, ये सब चीजें आती हैं, लेकिन शौहर और बीवी के दरमियान तो बाज़ औक़ात एक दूसरे के खिलाफ बदगुमानियां पैदा होती है, क्योंकि शैतान का सबसे पसंदीदा काम क्या है, हस्बैंड वाइफ को लड़ाना। और जब औरत ऐसे हालात से गुजर रही होती है तो उसका मिजाज बरहमी हो तो इसमें अगर कोई चीज ऐसी हो जाए कि वो दिल में रह जाती है, फिर वो जिंदगी का एक हिस्सा बनने लगती है। तो सारी सूरतों में जो बेहतरीन चीज ये है कि अल्लाह से मोहब्बत हासिल करने के लिए इंसान दूसरे को भी माफ कर दे, और साथ साथ दिल की जो बातिनी तहारत है उसका भी एहतमाम करे। और ये सिर्फ उसी वक्त हो सकता है कि जब इंसान के सामने एक बहुत बड़ी मंजिल और बहुत बड़ा गुर हो, किसी तरह अल्लाह की मोहब्बत नसीब हो। अब देखिए कि इंसान के लिए इससे बड़ी और कोई औरत की बात नहीं हो सकती कि अल्लाह उससे मोहब्बत करे। थोड़ी देर के लिए सोचिए, अगर आप ये चाहते हैं कोई इंसान आपसे मोहब्बत करे तो आप क्या करेंगे, कोशिश करेंगे ना। मसलन अगर आप ये चाहें कि कोई आपसे मोहब्बत करे तो इंसान क्या करे, हर वो काम जो उसके लिए पसंद होगा वो, और फिर ये मालूम करने की कोशिश करेंगे कि उसको क्या पसंद है, और ये नहीं जाना चाहेंगे कि उसको क्या पसंद है। हत्ता कि आप वो करें कि वो खुश हो जाए, उसको खुश करने का हर वो काम करना चाहेंगे। आप यहाँ पर आप देखिए कि आपको दो काम बता दिए गए जिनके जरिए अल्लाह को खुश कर सकते हैं।
तो अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत करेंगे। और वो दो काम क्या है? दो काम क्या है? तौबा और दूसरी एक पहला तौबा, दूसरा तहार। जब आप वुजू कर रहे होते हैं, जब आप नहा रहे होते हैं, आप खुद को निजात से दूर कर रहे होते हैं, तो इन सब कामों को मुसीबत बिलाए जान और ड्यूटी समझ नहीं कर रहे हैं, बल्कि खुशी से करें। क्या सोचे कि हम अमूमन सचते हैं, बनते हैं, अपने आप को संवारते निखारते हैं इसके लिए कि लोग हमसे मोहब्बत करें। इससे ऊपर उठ जाइए, नींव बड़ी कर लीजिए। अगर वो साफ सुथरी होगी, अगर मैं अच्छी हालत में मेरे बाल साफ, नाखून साफ, दांत साफ, कान साफ, स्किन साफ, तो ये सब चीजें मुझे किसके करीब करेंगी? अल्लाह के करीब करेंगी। और इसी तरह अगर मेरे दिल के अंदर से नफरतें और हसद और ये सारी चीजें निकल जाएं और मुझे बाद में तहारत नसीब हो जाए, तो मैं तो इससे मुझे क्या मिलेगा? एवज में अल्लाह की मोहब्बत। क्या उससे बड़ी कोई चीज है? और क्या चाहिए? ये सब कुछ क्या कर जाता है? इंसान हो जाता है, इंसान आसान हो जाता है। और हैज में अहकामात और औरत हैज के अहकामात में औरत नमाज ही नहीं पड़ेगी, यानी शौहर के ताल्लुक के अलावा उस पर क्या मना है? नमाज की अदायगी भी। ये एक ऐसा मसला है कि जो 14 साल पहले से चला आ रहा है। रिसेंटली ये बहुत सुनने में आ रहा है कि कुछ लोगों ने ऐसा फितना उठाया है कि अगर औरत हालत हैज में भी नमाज पढ़े जो दुरुस्त नहीं है, उसके लिए यहाँ हदीस जमा की गई है और सही हदीस है। अब मसला हजरत आयशा कहती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हैज आए तो नमाज छोड़ दो। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। और जब वो खत्म जाए तो वो गुस्ल कर लो और नमाज पढ़ो। और एक रिवायत में है कि अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हा कहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये एक क्या ऐसा नहीं कि जब औरत को हैज आए तो ना नमाज पढ़ सकती है और ना रोजा रखती है। हमने कहा हाँ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औरतों के दीन में कमी की यही वजह, यानी कि दिन तक नमाज ना पढ़ना बहरहाल अजर से कम होता है। हजियत का तकाजा कम होता है। हजरत तकाजा कहते हैं कि एक औरत ने हजरत आयशा से अर्ज किया, हमने कोई औरत हैज से पाक हो तो नमाज का कज़ा पढ़े, तो उससे क्या पता चलता है कि नमाज नहीं पढ़ी जाएगी? तो कहा कि क्या पाक होते हैं कि फिर दोबारा दोहराए नमाजों को। उन्होंने कहा कि क्या तू हुरिया है? हमको तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हैज आता, तो फिर आप हमको नमाजों की कज़ा पढ़ने का हुक्म नहीं देते थे। या मुआवजा ने ये कहा कि नमाजों की कज़ा नहीं पढ़ने देते थे, यानी हैज के दिन। हुरूरिया का क्या मतलब है? ये हरूरा से निस्बत है। जब कूफा से 2 मील दूर के रास्ते पर एक जगह का नाम है जहाँ खारजी इकट्ठा होते थे जिन्होंने हजरत अली को मारा था, तो इनके अकायद जो थे वो दीन से बहुत दूर थे। तो उन्होंने कहा कि खारजी ऐसी बातें करते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से ऐसी कोई बात साबित नहीं हुई। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि हजरत फातिमा बिन हुरैरा रजी अल्लाह अन्हा से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु में महीना भर पाक रही होती। इसको इस्तिहारा कहते हैं कि क्या नमाज छोड़ दूं, नमाज नहीं पढ़ूं? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये एक रग का खून है, हैज का खून नहीं है। लिहाजा जब हैज शुरू हो तो आदत नमाज छोड़ दो, और जब आदत के बराबर दिन गुजर जाए तो खून धो लो और नमाज पढ़ लो। इस्तिहाजा की हालत में नमाज अदा करनी चाहिए। और शौहर भी बीवी का ताल्लुक कायम कर सकता है। उर्वा बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि जब फातिमा बिन्त अबू हुबैश इस्तिहाजा की हालत में थी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि जब हैज का खून हो तो उसकी रंगत क्या होगी, यानी वो औरत जिसको सारा महीना डिस्चार्ज होते रहता है,
وہ اپنے دنوں کو کیسے پہچانے گی کہ حیض کی رنگت فرق ہوگی. اور یاد رکھو کہ جب ایسا ہو اپنی نماز روک دو، یعنی رنگ فرق ہو جائے، نماز نہ پڑھو. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ حالت حیض میں نماز نہیں، اور جب وہ ختم ہو جائے تو غسل کرو اور نماز ادا کرو. یعنی نماز ادا کرنے سے پہلے پھر غسل کرنا ضروری ہے. ام سلمہ رضی اللہ بیان کرتی ہیں کہ نفاس والی عورتیں، نفاس کا کیا مطلب ہے؟ جب بچے پیدا ہوتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض کے دور میں بچے کی پیدائش کے بعد 40 دن یا 40 راتیں بیٹھی رہتی، یعنی نماز نہیں پڑھتی. حضرت ام عطیہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ دونوں عیدوں کے دن ہم حیض والی پردہ نشین عورتوں کو عیدگاہ میں لے جائیں تاکہ مسلمانوں کے ساتھ نماز عید اور دعا میں شرکت کریں. البتہ حیض والی نماز نہ پڑھیں. تو کہاں نہ پڑھیں؟ عید کی نماز بھی نہ پڑھیں، اور عیدگاہ میں جا سکتی ہیں، دعا میں شریک ہو سکتی ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے ان ساری حدیث میں سے کہ حالت حیض میں نماز نہیں، اور جو نماز نہیں ہے اس کے بعد میں قضا نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے، دعا میں شریک ہو سکتے. اب سوال تھا یہ سالونہ کا انل مہی، اور آپ دیکھیے جواب کہاں تک جاتا ہے کہ کتنی دور تک جاتا ہے. قرآن رہنمائی دیتا ہے، آپ کو حکم نہیں بتاتا یہ جائز ہے یا ناجائز، کی پوری طرح عمل کا ایک میدان فراہم کرتا ہے. السلام علیکم. ماشاء اللہ، الحمد للہ. آپ نے تو بہت لمبا چوڑا درس تیار کرے تھے باجی، ماشاء اللہ. بہت ہی بہترین طریقے سے ایک بات کو آپ نے واضح کرے. الحمد للہ، سبحان اللہ، اللہ مزید فضید. بہت ہی اچھے سے طریقے سے آپ نے واضح کیے. بہت خوشی ہوئی میرے کو آپ سے سن کر. آپ نے کو کچھ بولنے کی اس میں ایک ورڈ بھی نہیں بچا کہ میں آپ کو کچھ سمجھاؤں. آپ نے میرے کو اتنا کچھ سمجھا دیا کہ میرے کو آپ سے کچھ سیکھنے کو مل گیا. ایسا ہو گیا. سبحان اللہ، جزاک اللہ خیر، اللہ مزید فضید. ابھی شبانہ بازی آپ آ رہے ہیں کیا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. وبک نستعین یا فتاح. آمین یا الہی آمین. رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما. اے رب مجھے علم دے. اللہم منفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمین. الحمدللہ آج جمعہ ہے تو میں درود کے تعلق سے حدیث پہلے رکھتی ہوں. ترمذی کی حدیث ہے 1999، جس میں عبید بن قعب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، میں آپ پر کثرت سے درود بھیجتا ہوں، میں اپنی دعا کا کتنا حصہ درود کے لیے وقف کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا تم چاہو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا میں اپنی دعا کا چوتھائی حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو، لیکن اگر تم اس سے زیادہ کر سکو. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، کیا میں اپنی دعا کا نصف حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو، لیکن اگر تم اس سے زیادہ کر سکو. میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا میں اپنی دعا کا 2/4 حصہ وقف کر دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت اچھا، لیکن اگر تم اس سے بھی زیادہ کر سکو. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، میں اپنی دعا کا سارا حصہ درود و سلام کے لیے وقف کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تیری پریشانی اور مشکل سے نجات کا باعث ہوگا اور تیرے گناہوں سے بخشش کا باعث ہوگا. سبحان اللہ. سورہ بقرہ آیت نمبر 218. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمت اللہ واللہ غفور رحیم. تو معنی ہے بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، وہی لوگ
اللہ کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور اللہ بہت بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے۔ اس کی تشریح ہے، اللہ رب العزت نے وضاحت سے فرما دیا ہے کہ غلطی سے جو ہوا وہ معاف ہے، مگر یہ کفار جان بوجھ کر رہے ہیں، مثلا اللہ کی راہ سے روکنا، یعنی اسلام قبول کرنے پر اذیتیں دینا، مارنا پیٹنا اور پھر بیت اللہ میں داخل نہ ہونے دینا، اللہ کی عبادت میں رکاوٹیں کھڑی کرنا، پھر مسلمانوں پر اس قدر ظلم کیے کہ وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے، فساد، غارت گری اور دین سے منع کرنا، فتنے کفار خوب زور و شور سے کر رہے تھے، جو رب العزت فرماتے ہیں کہ جب فتنہ اس قدر بڑھ جائے تو قتل کرنا واجب ہو جاتا ہے، کیونکہ فتنہ قتل سے بڑھ کر ہے، اسے روکنے کے لیے قتل جائز ہے تاکہ امن ہو جائے۔ اس آیت میں وضاحت سے بتایا جا رہا ہے کہ کفار تو ہر وقت اور ہر صورت میں مسلمانوں سے لڑتے رہیں گے، کیونکہ اسلام کے اصول و قوانین اور عقائد ان سے بالکل علیحدہ ہے۔ یہ کمزوروں پر ظلم کرتے ہیں، بتوں کو پوجتے ہیں، شراب پیتے ہیں، جوا کھیلتے ہیں، غرض ان کی ہر بات اسلام سے مختلف ہے، اس لیے وہ اپنی پوری کوشش کرتے رہتے ہیں کہ مسلمانوں کو اس حد تک تنگ کریں کہ وہ اسلام قبول کرنے سے باز آ جائیں، اسلام کو چھوڑ کر دوبارہ کفر کی راہ اختیار کر لیں۔ تو اللہ تعالیٰ تصریح کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص گھبرا کر یا کسی وجہ سے دوبارہ کافر ہو گیا تو اس کی سزا بڑی سخت ہے۔ کفر کی حالت میں اگر وہ مر گیا تو اس کے تمام اعمال ضائع ہو جائیں گے اور آخرت میں بھی ایسے لوگوں کو ہمیشہ دوزخ کا عذاب دیا جائے گا۔ اگر کوئی شخص مرتد ہو جائے پھر مرنے سے پہلے مسلمان ہو جائے تو ایسے شخص کی توبہ قبول نہ ہوگی، لیکن اگر کوئی کفر کی حالت میں ہی مر جائے تو جو اچھے اعمال ان سے قبول اسلام کے بعد کیے تھے ان کا بدلہ بھی ان کو کچھ نہ ملے گا، اس لیے اسے دنیا بھی کھو دی اور آخرت بھی کھو دی۔ تو مسلمانوں کو چاہیے کہ دین اور ایمان پر ڈٹے رہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بار بار اعلان کیا ہے کہ جس طرح غلطی سے صحابہ کرام سے حرمت والے مہینوں میں کافر کا قتل ہو گیا تھا، جو کہ انہوں نے صرف اور صرف فتنے کو ختم کرنے کے لیے اللہ کی فرمانبرداری کے لیے جہاد کی صورت میں کیا تھا، تو ان کو پریشان ہونے کی صورت نہیں، وہ اللہ ہی رحمت اور اجر و ثواب کے پورے مستحق ہے، کیونکہ وہ ایمان لائے، انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اس لیے ان کی غلطی معاف ہو چکی ہے۔ اللہ تو بہت ہی بخشنے والا اور مہربان ہے۔ ایمان، ہجرت اور جہاد یہ تو مسلمان کی حال ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ ماشاءاللہ۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ بھی ہم سیکھ رہے ہیں، جو بھی ہم پڑھ رہے ہیں، ہمارے عمل میں ڈال دیں، کیونکہ یہی مشکل بات ہے۔ سیکھنا تو بہت آسان ہوتا ہے، کسی کو بھی سن لیتے ہیں، ہمیں پتہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں یہ نیکی کا کام ہے، یہ گناہ کا کام ہے، لیکن اس کو اپنے عمل میں ڈالنا ہی مشکل بات ہے۔ سمعنا وأطعنا یہ چیز ہی کسی طرح سے ہمارے اندر آ جائے تو انشاءاللہ ہم بہت بڑی کامیابی حاصل کر لیں گے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، الحمدللہ شبانہ بازی آپ نے بھی اچھا کیے الحمدللہ، اور تھوڑا سا اور زیادہ لے سکتے تھے آپ، لیکن آپ نے بہت شارٹ کیے، لیکن اس میں بہت اہم باتیں آپ نے بیان کی الحمدللہ۔ ایسی محنت کرتے رہو، ماشاءاللہ ہو جائے گا آپ کا بھی۔ اور کون بچا تھا؟ اور عائشہ بازی کا ہو گیا تھا ہے نا، ممتاز بازی کا بھی ہو گیا تھا، عالیہ بازی نے بھی کیے تھے، اسما بازی باہر ہے۔ ٹھیک ہے، میں اب دعا لے لوں۔ ساجدہ بازی ہے نا، تو وہ آئے نہیں نا آج بازی، آج آئے نہیں، وہ ان کا رہ گیا، اب اگلے ہفتے دیکھ لیں گے۔ ہو رہا ہے، آپ کو 10 منٹ کا درس لے لیجیے، پھر دعا لے لیجیے گا۔ آیت پوری ہوتی نہیں نا باقی اس میں ہے نا، آیت پوری نہیں ہوئی تو بات ادھوری رہ جائیں گی۔ پھر بھی دیکھو ایک آیت اگر ہوتی ہوں تو میں لے لیتی ہوں،
پھر اپن دعا لے دعا لیں. لے کے بالکل سبق دے دیجیے آپ. دعا لے کے سبق دے دوں؟ جی اچھا ٹھیک ہے نا. جی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها ما کسبت ولا ما اکتسبت. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقبلا خاشعا ولسانا ذاكرا وكسابا حلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت مغفرة رحمة بعد الموت وعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. ويا عزيز ويا غفار ربي زدني علما والحقني بالصالحين. اللهم إني أعوذ بك من الشك والشرك والشقاق والنفاق والسوء الأخلاق والسوء المنظر والمنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إني أسألك رزاق الجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما. ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. ربي أعوذ بك من همزة الشيطان وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفلسرات. يا عزيز يا غفار. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا استجاب لها. اللهم ارزقني التفكر والتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في أجائبه والأمل بذلك ما باقيت إنك على كل شيء قدير. اللهم أنس وحشتي في القبر. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا هدى ورحمة. اللهم زكني منه ونسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته أناء الليل وأناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أماتك ناسيك بيدك ماضٍ في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونورا صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا۔ اللہ تمام تعریفیں ساری حمد و ثنا آپ ہی کے لیے ہے، آپ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ ہم عاجز بندے ہیں، تیری پاکی بیان کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ اللہ ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اللہ ہم سے درگزر کا معاملہ عطا فرما، فکر سے، غم سے، سستی سے، بزدلی سے بچا۔ اللہ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما اور اسلام کی حفاظت فرما۔ اللہ ہمیں غلا غیبت سے بچانا، حسد، کینہ، کپٹ، گھمنڈ، فخر، تکبر سے بچانا۔ ہمارے دل کو پاک کر دے، نفاق سے، جھوٹ بولنے سے بچا۔ اللہ نفس کے سر سے بچانا، شیطان کے بہکاؤ میں آنے سے بچانا۔ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلانا، اسلام اور مسلمانوں کو عزت عطا فرما۔ اللہ آپ کے رضا والے کام کرنے کی ہدایت فرما۔ اللہ آپ کی ناراضی اور غصے اور غضب سے بچا لینا۔ اللہ ہماری اولاد کو نیک بنا اور نماز کے پابند بنا، نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہماری اولاد کو قرآن مجید کو سمجھ کر، پڑھ کر عمل کرنے والے بنا۔ اللہ ہمیں بھی قرآن مجید پڑھ کر، سمجھ کر، عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے والے بنا۔ برے منظر، برے حادثے اور برے اخلاق سے بچا لینا۔ اللہ ہم کو جہنم کی آگ سے بچا لینا اور بے شمار نعمتوں والی جنت کا وارث بنا۔ حق بات کہنے اور سننے اور اس کو مان کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ مال اور اولاد کی آزمائش سے بچا۔ اللہ ہمارے ظاہر اور باطن کو ایک کر دے۔ اللہ تمام مومن مرد اور عورتوں کو بخش دے، تو بڑا ہی مہربان اور بخشنے والا ہے۔ اللہ جو قرض دار ہے ان کی قرض کی ادائیگی کرا دے، جو بے اولاد ہے ان کو اولاد عطا کر۔ اللہ جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرما، اچھے عمل، اچھے اخلاق اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ قبر کے عذابات اور اندھیرے سے بچا لینا، منکر نکیر کے سوالات سے ہماری مدد فرمانا، دجال کے فتنے سے بچا لینا۔ اللہ موت کی سختی کے وقت ہماری مدد فرمانا، ہماری تکلیفوں کو دور فرمانا۔ اللہ سکرات کے وقت ہماری زبان پر کلمہ جاری کر دینا، لا علاج بیماری سے بچا لینا۔ اللہ مرتے دم تک ایمان پر قائم رکھنا۔ اللہ ہمارے نام اعمال سیدھے ہاتھ میں دینا، مرنے سے پہلے سچی توبہ نصیب فرمانا، آخرت کی تیاری کی فکر کرنے والے بنا دینا۔ اللہ قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ سے بچا لینا۔ اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ نصیب فرمانا، آپ کا دیدار نصیب فرمانا۔ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جام کوثر نصیب فرمانا، ہمارا حساب آسان کر دینا۔ اللہ ایسے عمل کرا دینا جو آپ کے دربار میں قبول ہو۔ اللہ دکھاوے اور ریاکاری والے عمل سے بچا لینا، شرک اور بدعت سے بچانا، صرف آپ کی رضامندی والے کام کرنے کی ہدایت نصیب فرمانا۔ اللہ دنیا اور آخرت میں بھلائی عطا کر اور دونوں جہاں کی رسوائی سے بچا۔ اللہ ہمارے دلوں میں صبر و شکر ڈال دے اور ہماری زبان کو ہمیشہ تیرا ذکر و شکر کرنے والی بنا، اور ایسا دل جو تجھ سے ڈر کر کام کرنے والا ہو۔ اللہ ہم کو گنہگار لوگوں میں شامل نہ کرنا، ہمیں تو نیکوکاروں میں شامل کر دینا۔ اللہ ہمیں بخش دے، ہم پر رحم فرما، ہمیں ہدایت نصیب فرما، ہمیں حلال روزی نصیب فرما، ہمیں ہر بیماری، ہر مصیبت، ہر آنے والی بلاؤں سے محفوظ رکھنا، لا علاج بیماریوں سے بچا لینا۔ اللہ ہمارے دعاؤں کو قبول فرما لینا۔ اللہ میرے سینے کو کھول دے اور میرا کام آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکے۔ اللہ ہمارے علم میں اضافہ فرما اور ہمیں دین کی گہری سمجھ بوجھ عطا فرما۔ اللہ میں تجھ سے نفع دینے والا علم، قبول ہونے والا عمل اور پاکیزہ رزق سوال کرتی ہوں۔ اللہ جو تو نے ہمیں سکھایا اس کے ساتھ نفع دے اور ہمیں وہ سکھا جو ہمیں نفع دے اور ہمارے علم میں اضافہ کر۔ اللہ میں پناہ مانگتی ہوں اس علم سے جو نفع نہ دے، اس دل سے جو نہ ڈرے، اس نفس سے جو سیر نہ ہو اور اس دعا سے جو قبول نہ ہو۔ اللہ اس کتاب قرآن میں میری زبان جو پڑھتی ہے اس میں مجھے تفکر اور تدبر اور اس کی سمجھ عطا فرما اور اس کے معنی اور عجبات کی پہچان کروا، اور جب تک میں زندہ رہوں اس کے مطابق عمل کروں۔ بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ مانوس کر دے میری وحشت کو میرے قبر میں۔ اللہ قرآن کی وجہ سے مجھ پر رحم کر اور اس کو میرے لیے امام اور نور اور ہدایت اور رحمت کا ذریعہ بنا۔ اللہ جو کچھ میں بھول جاؤں مجھے یاد کروا دینا اور وہ کچھ مجھے سکھا دے جو مجھے معلوم نہیں، اور مجھے توفیق دے کہ میں دن کی گھڑیوں میں اور رات کی گھڑیوں میں اس کی تلاوت کروں اور اس کو میرے لیے دلیل بنا دینا۔ اللہ میری پیشانی تیرے قابو میں ہے، میرے حق میں تیرا حکم جاری ہے، تیرا فیصلہ میرے بارے میں انصاف کے ساتھ ہے۔ میں تجھ سے سوال کرتی ہوں تیرے ہر اس نام کے واسطے سے جو تو نے اپنے لیے پسند کیا۔
یا اپنی کتاب میں تو نے اتارا، یا اپنی مخلوق میں سے کسی کو سکھایا، یا اپنے علم غیب میں تو نے اس کو اختیار کر رکھا ہے، اس بات کو کہ تو قرآن مجید کو میرے دل کی بہار اور میری آنکھوں کا نور بنا دے، اور دور کر دے رنج و غم کو، اور میری فکر اور پریشانیوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنا۔ اللہ تو ہم کو اپنا ایسا خوف عطا فرما جو ہمارے درمیان اور ہمارے گناہوں کے درمیان حائل ہو جائے، اور ایسی اطاعت عنایت فرما جو ہم کو تیری جنت میں پہنچا دے، اور ایسا یقین جس سے تو ہماری دنیا کی مصیبتوں کو آسان کر۔ جب تک تو ہم کو زندہ رکھ، تو ہمارے کانوں اور آنکھوں اور قوتوں سے ہم کو فائدہ پہنچا، اور ہر ایک کو ہمارا وارث بنا، اور ہمارا انتقام ہمارے ظالموں پر مقرر فرما، اور ہمارے دشمنوں پر ہماری مدد فرما، اور ہمارے دین میں مصیبت نہ ڈال، اور ہمارے لیے بڑے غم کی چیز نہ بنا، اور نہ ہی دنیا کو ہمارے انتہائی علم کا ذریعہ بنا، اور نہ ایسے شخص کو ہم پر مسلط فرما جو ہمارے حال پر رحم نہ کرے۔ اللہ ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیری تعریف کرتے ہیں، اور اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ تو ہی معبود ہے، اور تجھی سے بخشش مانگتے ہیں، اور تیری ہی طرف لوٹ کر